بسم اللہ الرحمن الرحیم، کمپیوٹر لرن چینل میں آپ کو خوش آمدید۔ پیاری ویورس، آج ہم کمپیوٹر لرن چینل میں نیو فولڈر بنانے کا طریقہ سیکھیں گے، ہاؤ ٹو کریٹ اے نیو فولڈر ان یور لیپ ٹاپ۔ سب سے پہلے ہم رائٹ کلک کریں گے آن ڈیسک ٹاپ، رائٹ کلک آن ڈیسک ٹاپ، ڈیسک ٹاپ پر رائٹ کلک کیا۔ اس کے بعد ہم کلک کریں گے آن نیو، رائٹ کلک کیا ڈیسک ٹاپ پر، اس کے بعد نیو پر کلک کیا۔ نیو پر کلک کرنے کے بعد یہ جو فولڈر ہے فولڈر پر کلک کریں گے۔ فولڈر پر کلک کرنے کے بعد یہاں پہ جو بائی ڈیفالٹ آپشن ہے وہ ہے نیو فولڈر، بائی ڈیفالٹ اٹس نیم از نیو فولڈر۔ اس کا نیم جو ہے نام وہ نیو فولڈر ہوتا ہے، بٹ وی وانٹ ٹو چینج اکارڈنگ ٹو اور نیڈ۔ ہمیں جس فولڈر کی ضرورت پڑتی ہے تو ہم اپنے ضرورت کی بنیاد پہ اس کا نام وہ چینج کریں گے۔ تو اس کا نام کس طرح چینج کریں گے، تو اس فولڈر پر رائٹ کلک کریں گے۔ رائٹ کلک کرنے کے بعد ہمارے پاس ہے رینیم، رینیم پر کلک کیا۔ رینیم پر کلک کرنے کے بعد ہمارے پاس اس پر اگر ہم اس کا نام رکھیں ایمیجز، ایمیج، انٹر کلک کریں گے۔ انٹر کلک کرنے کے بعد یہ فولڈر بن گیا، یہ وہ فولڈر جو ہم نے ابھی بنایا۔ پیاری ویورز، اگر ابھی آج تک آپ نے کمپیوٹر لرن چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبائے، تاکہ آئندہ جو نیو ٹیوٹوریلز ہیں وہ آپ کو وقت پر پہنچ جائے۔ اس کے علاوہ پیاری ویورز، اگر آپ کو اس ٹاپک میں کوئی مسئلہ ہو، کوئی پرابلم ہو، تو آپ کمنٹ کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں۔ پیاری ویورز، نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔